ويريد الخير كله فإلى البلاد كله اللهم لا وقت سماح عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم لك الحمد عبد دائما ودوام فلك الحمد عبدا خالدا مع خلودك فلك الحمد عبدا لا منك عالم من مشيتك فلك الحمد عبدا لا يريد قائد الهدى الجهاد فلك الحمد عبدا عند كل طاقه اللهم يا عليم يا عليم يا كريم يا رحيم اللهم يا كبير يا سميع يا بصير يا من لا شريك له ولا وزير له ويا خالق الشمس والقمر المنير ويا عصمة البائسين خالق المستجيب ويا رازق الطفل السليم ويا جابر الابن الكثير ندعوك دعاء البائس الفقير كدعائي مستوي الضيق دعاء من خلاصتك ربه وحاجتك عبرته وذل لك جسمه ورحم لك نفسه اللهم لا تجعلنا بدعائك ربنا شقيا وكن لنا رؤوفا رحيما لا اله الا انت سبحانك اللهم لا اله الا هو الحي القيوم وعلى ذي وجوه الحي القيوم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به القلب وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الغائب ويستسقى الغمام بوليه الكريم وعلى اله وصحبه في كل لحظه ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد صلاه بها من جميع الأحوال والأفعال وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار
لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب زدني علما. رب اهدني وارحمهما انت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها من قرابة الله على انك عاوت الله اولها واخرها ظاهرها وباطنها. اللهم انا نتوب اليك من المعاصي كلها لا نرجو اليها ابدا. اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجع عندنا من اعمالنا. اللهم انك غفور كريم رحيم تحب الاخفاق وانا يا كريم. اللهم انا نسالك رضاك والجنه. اللهم انا نسالك رضاك والجنه. اللهم انا نسالك رضاك والجنه. ونعوذ بك من سخطك والنار. ونعوذ بك من سخطك والنار. ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اعطيك رقابنا ورقاب ابائنا وامهاتنا ورقاب جميع امه محمد صلى الله عليه وسلم من النار. اللهم ان قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا. فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أعذ نفوسنا عن تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفرنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى. اللهم اغفرنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين سلما لأوليائك وعرفا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك والمعالي بأدعوتك من عالمك من خلقك. اللهم أبننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الإثم وعيني من الخيانة. فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. إليك ربي فأخبرني وفي نفسي لك ربي فذللني وفي أعين الناس فأذلني ومن سيء الأخلاق فجنبني وعلى صالح الأعمال فقربني. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلي واجعل خشيتك أحب الأشياء عندي واحفظني عجائب الدنيا بالشوق إلى لقائك. وإذا أقررت عين على الدنيا بدنياهم فأقر إليه بعبادتي. اللهم أعني على دينه بالدنيا وعلى آخرتي بالتقوى. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي فيها معالي. اللهم اجعل الحياة زيادة لي الخير وجل الموت راحة من كل شر. اللهم اكفينا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أعيتنا. اللهم اجعل الوعيد منا. اللهم اجعل ثارنا على كلامنا. اللهم انصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا.
وإنا ولا تهنا وعافنا ولا تعلمنا وعافنا ولا تشكر علينا وأرنا أنك وطأنا اللهم علمنا رشدنا وأرنا من شرور أنفسنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا عافيا وشفاء من كل داء اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والوفاء بالقدر اللهم لا تخلينا ما جعلت مسألا وأنت فجر فأنت لا إله شيء لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وأثار مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ظلما إلا كشفته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة لك إلا قضيتها يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وابتداد نعمتك وجميع سخطك اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك من سواك اللهم اعطنا افضل ما تؤتي عبادك الصالحين اللهم لا تمضي منا صالح ما اتيتنا اللهم اشكر اولادنا وامن رواتنا اللهم اقسم عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم وعافيه من وعافيه الوليد اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أسلم أمة محمد صلى الله عليه وسلم يا الله ہمارے گناہوں کو معاف ہماری خطاؤں سے جلد جلد فرما گنہگار ہیں اداکار ہیں قصوروار ہیں اے اللہ اب تک کی ہماری زندگی تیری نافرمانیوں میں گزری انہیں جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا ان کو بجا نہیں لائے اور انہیں جن چیزوں سے منع فرمایا انہیں کا ارتکاب کرتے رہے گناہ کر کر کے لذتیں حاصل کرتے رہے اور تیرے والد کا کھا کھا کر تیرا سامنا کرتے رہے یا اللہ ہم کو سر سے لے کر پاؤں تک تو گناہوں میں ڈوبے ہوئے جس مکاؤ کون سا ہوا ہے جس کو ہم نے تیری نافرمانی میں استعمال نہ کیا اور آج اور دن کی وہ کون سی گھڑی ہے جس میں ہم نے گناہوں کا احتجاب نہ کیا اللہ اگر تم نے ہماری مغفرت نہیں فرمائی تو ہمارا کوئی ٹھکانا نہیں ہے مولا معاف کر دے مولا معاف کر دے مولا معاف کر دے تجھے معافی بہت پسند ہے بندے جب تجھ سے اپنے گناہوں کی مغفرت چاہتے ہیں خوش ہو کر فرشتوں سے کہتا ہے یہ بندہ جانتا ہے کہ اس کے گناہوں کو میرے علاوہ کوئی معاف نہیں کر سکتا یقیناً یا اللہ ہمارے گناہوں کو آپ ہی معاف کر سکتے ہیں ہماری مغفرت فرما ہمارے والدین کی مغفرت فرما ہمارے اہل و عیال کی مغفرت فرما ہمارے بھائی بہن اور ہماری اولاد در اولاد کی مغفرت فرما ہمارے عقیدہ اور عقائد کی مغفرت فرما ہمارے اساتذہ اور شاعری کی مغفرت فرما ہمارے دوست اور احباب کی مغفرت فرما ہمارے محسنین
vino por el íntimo pelo trabajo. Amar el buen vino por el íntimo pelo trabajo. Ella es la que no me gusta el Lica, no me gusta el hombre, pero que yo bebe por el íntimo pelo trabajo. Amar un vino por el árbol. Pues el vino me se va, puri un matrimonio con el íntimo pelo trabajo. Amar el chocio, pero la iba a cocida. Aquí yo, pizzele, sale no, Amén. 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 Am
صحت قوت عافیت سلامتی دنیا آخرت کی ملائم سے مالا مال فرما ہماری تمام ضرورتوں کی تو اپنے خزانۂ غیر سے حفاظت فرما ہمیں کسی کا محتاج دستگیر نہ مانا ہماری روزیوں میں برکت اور وسعت عطا فرما اللہ کو ہماری اولادوں کو قائد حفاظ کے نام کا اعمال صالحہ اللہ کے فاضلہ سے آراستہ بری اخلاق بری کردار اور استاد برے اعداد و افراد بری صحبتوں برے ماحول کے برے اثرات اور برے لوگوں کی بری عادتوں کا نشانہ ہو کیسے پورے پوری حفاظت فرما اپنی شان ربوبیت سے کہ اللہ کو ان کی تربیت فرما کر ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہمارے دلوں کا سرور ہمارے تمام ماتا اور والدین کو نماز کا خواہش کرنے والا خلیل نے اس سے دعا کی تھی اللہ ہم بھی اس سے یہی دعا کرتے ہیں کہ تو ہمیں اور ہمارے تمام ماتا اور والدین کو نماز کا قائم کرنے والا بنا نماز کا عشق و محبت ہمارے دلوں کے اندر ڈال نماز کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا نماز کا جو خوشبو ہمیں عطا فرما نماز کے اثر و برکات سے ہماری زندگیوں کو منور اور معمول عبادات کا اہتمام نصیب اللہ اس ماہ مبارک کے روزوں کو جیسا کہ اس کا حق ہے اس کے آداب کے ساتھ اللہ ادا کرنے کی توفیق عطا تراویح کو پورے شوق اور خوف کے ساتھ پڑھنے اور تیرے کلام پاک کو سننے کی توفیق اور سعادت عطا فرمائیں ایک طرف ہر وقت ہر حال میں تیری طرف رجوع کرنے اور تیری طرف انعامت کی توفیق عطا فرمائیں دعاؤں کا اہتمام اسی فرمائیں مسجد کے آداب اور ان کو قبول کی آئے توفیق عطا فرمائیں اللہ ہمارے جماعتوں میں کو قبول فرمائیں اللہ تجھے پانے کے لیے تجھ سے پہلا تعلق قائم کرنے کے لیے تیری معرفت سے اپنے قلوب کو پہلا منور کرنے کے لیے یہاں آئے ہیں اللہ مدد کا معاملہ کرا تیرے در پر پڑے ہوئے تیرے در کے سوالی ہیں اللہ تو وہ چاہتا ہے کہ بغیر مانگی عطا فرماتا ہے اللہ جب تیرے در پر پڑے ہوئے ہیں اللہ نسبت سے ہمارے قلوب کو منور فرما اللہ ہماری زندگیوں کو اللہ سنت کے ادوار سے منور فرما اللہ ہمارے ایک لمحے کو تیری یاد سے آباد اپنے فضل کا معاملہ فرما اللہ کو اپنے گھر کے اس فقیروں کی اللہ دوری کر دے اللہ ہمارے ان اللہ ہمارے ان سمرناؤں کو پورا فرما اللہ اپنا فرض فرما دے سب سے راضی ہو جا ہماری تمام امیدیں پوری فرما اللہ یہاں کی حاضری کو ہماری زندگیوں میں جواب کر دیا اللہ تیری رضا مندی والی زندگی کا دریا بنا اپنے فضل کا معاملہ اللہ تیرے دن بندوں نے حج کے ارادے کیے ہیں آپ کے حضور کے ساتھ حج کی کرایہ ادائیگی کے لیے آسان اللہ تیرے دن بندوں نے اللہ اس کے لیے تیاریاں کی ہے اللہ ان کے لیے ہر طرح کی آسان اللہ ہم پر اپنا حضور سے پتہ فرما ہمارے معاملات کو درست فرما اللہ جن لوگوں کے ذرائع قسم حرام ہے اللہ عافیت کے ساتھ ان کو اس سے نکال عطا فرما حلال ذرائع قسم عطا فرما روزی کے حلال ذرائع کو عطا فرما حلال روزی عطا فرما اس کے برکات سے ہماری زندگیوں کو سفر فرما اللہ ہماری معاشرت کو درست فرما اس نے معاشرت کے دور عطا فرما آپس کی حقوق کی ادائیگی کا اہتمام نصیب فرما اللہ سلا رحمی کی توفیق عطا فرما رب رحمی سے نجات عطا فرما اللہ ہمارے معاشرے کے اندر جتنی بھی برائیاں اللہ پھیل چکی ہیں
آپ کے ساتھ ان کو اللہ دور فرمانا، اللہ جن کے فوش اور برائیاں اللہ پھیلی ہوئی ہیں اللہ ان کی نفرت ہمارے گروپ کے اندر ڈال دے، ادار سے نجات دکھا دے، بس پوری بات سے نجات دکھا دے، سنت و والی زندگی عطا فرمانا، اللہ آپس کی حکومت کے ادائے کی جائے آپس کے اندر توڑنے والی پوری چھٹی حالت فرمان، اللہ مختلف حیثیتوں سے جو ذمہ داریاں اور فرائض ہیں سبھی انہیں ہم بڑا ہم کیے ہیں، پوری امانت زیادہ کے ساتھ ان کو ادا کرنے کی ہمیں توفیق، اللہ ان کی ادائیگی میں ادنا خیانت اور بدیانت کے حساب سے ہماری پوری پوری حفاظت فرمان، اللہ جو ہمیں اپنی کوتاہیوں اپنے قصور اپنے گروپ کی ادراک اور احساس عطا فرما کر اس کی اصلاح کی توفیق عطا فرما، اللہ ایمان کی سلامتی کے ساتھ دنیا کے جانا نصیب فرما، ایسی حالت کی موت آئے کہ ہمارے دل ایمان کے نور سے منور ہوں، شباد پر کر رہے کی بات جانے اور اس سے راضی ہو اور ہم اس سے راضی ہوں تیرے اور تیرے بندوں کے حقوق میں سے کوئی حق ہم پر واجب الادا باقی نہ رہ گیا، اس دن کی رسوائی سے بچا لے، اس دن اپنے اکشے عظیم کا سایہ فرما، اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں اور دیکھو سر کا نام فرما، پورے اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت فرما، اللہ کے حکم کے پلڑے کو خدا چکا دے، شان آج سمایا مال فرما، سرار کر آپ کے پتا پتا اللہ ہمارے جو مرحوم پر بھی دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ ان کی مزدور مغفرت فرما، جو پہلے وفات پا چکے جو ماضی قریب کے اندر وفات پائے، اللہ سب جنت کے دوست میں آلہ مقام ان کی خبروں کو جنت کے باغیچے بنا دے، اللہ ان پر اپنا مطلب فرما دے، اللہ ان سے راضی ہو جا، اللہ ان کو ہر طرح کی نعمتوں سے آلہ مقام فرما، اللہ ہمارے ایمان میں صحت کاملہ عاجلہ علاقوں میں شہید مختار ہو جائے،
دن ہمارے لیے حکمرانوں میں آپس میں پیار جو ایک دوسرے کے ساتھ تعاون اور تناسب کے جذبات کو بچا سکنا آپس کی رکاوٹوں اور لے اللہ آپس کے تناسب پہلا آپس کی تقاون سے اللہ حفاظت فرما اللہ ان کو دشمنان اسلام مسلمی کالے کار کرنے سے بچا لے خود لگا معاملہ فرما اللہ مہاجرین کا مسئلہ حل فرما اللہ مہاجرین کا مسئلہ حل فرما اللہ جنہوں نے مسلمان مہاجرین کو اپنے یہاں جگہ دے رکھی ہے اللہ ان کی بھرپور نصرت فرما اللہ ان کی بھرپور نصرت فرما اللہ ان کو دشمنان اسلام کی سازشوں سے محفوظ رکھنا اپنوں کی غداری اور غیروں کی سازشوں سے پورے دل حفاظت فرما اللہ مسلمانوں کے آئے قانون کے اندر ہر قسم کی دخل اندازی سے اللہ کی دشمنوں کو اللہ کو موقع نہ دے نفر کا معاملہ فرمان کوئی جڑا نہ دیکھو اس پہ کوئی دخل اندازی کر سکے نفر کا معاملہ فرمان اللہ سب سے راضی ہو جا ملک میں ہمیں شکایت آئی فرمان نہ بسنے والی قوموں میں آپس میں محبت توانائی جو لوگ ان کے درمیان میں اللہ کی بناوٹ کے بیچ ڈال کر کے اپنے غلط مقاصد کو حل حاصل کرنا چاہتے ہیں اللہ ان کی سازشوں کو ناکام اللہ ہندوتو کے الگ برتاؤ کے ایجنڈوں کو ناکام اللہ شاعر اسلامیہ کی پورے پوری حفاظت اللہ شاعر اسلامیہ کی پورے پوری حفاظت اللہ تیرے نیک بندوں ہمارے اکابر نے یہاں جو سلسلے جاری کیے مدارسی عربیا مقاصد برانیاں مراکز دینیاں خانقاہیں مطالعی تبلیغی اور دینی مراکز دینی جماعتیں اور جمعیتیں اللہ کی تمام کی حفاظت فرما دشمنوں کی نظر بد سے اللہ ان کے غلط تصرف سے ان کی پوری پوری حفاظت اپنے فضل کا معاملہ فرما اپنے فضل کا معاملہ فرما اللہ ہمارے والدین ہمارے اساتذہ ہمارے مشائخ جنہوں نے ہماری تعلیم کو تکلیف کے لیے اٹھائے تکلیفیں جھیلی ہماری مصیبتوں کو برداشت کیا اللہ ان تمام کو ہماری طرف سے اپنی شاید بہترین بدلہ دنیا اور آخرت کی طرف عطا فرما سرکار چکے ہیں قبروں کو ان سے بھر دے ان کے رحمتوں کو طرف سے نام لے دوست اعلیٰ مقام مراتی بتا فرما موجود ہیں ان کی عمروں میں ان کی صحتوں کو اور واقعیت میں ان کے ہمارے خیر میں ان کی بات میں بے کیا خیر اللہ ان کی قدر دانی کی اللہ کو صلاحیت دیں جو ہوا جو اسباب و وسائل جو دنیا بچے دنیا میں عطا فرمائی ان سب کو تیرے دین علم دین اور ایمان اسلام کی اشاعت کے لیے حفاظت کے لیے خدمت کے لیے استعمال کرنے کی توفیق عطا فرما اس لنک کی سرمایہ کو دنیا کے بھیتر ضائع کرنے سے ہماری حفاظت اپنا ہے دنیا میں سے نہ بنا اپنا ہے آخرت میں سے بنا دے اللہ یہ خاندانی سلسلے جو ملک کے مختلف حصوں میں اور دنیا کے مختلف علاقوں میں جاری ہیں سب کو ایک دیا حاصل فرما اللہ کرنا کی بارگاہ میں خر کے قبول سے نواز دے اللہ اس مدد سے جامعہ کو ہر نو کی طرف سے آپ ہمارا مان فرمانا اس کے لیے کیا مطابق نظام ثانی کی تربیتی اسلائی میں یا تو اس کے فائدے کرنے والوں چلانے والوں بنانے والوں پڑھنے والوں تعاون کرنے والوں تعلق کے موقع رکھنے والوں سب کو بے شکا فرمانا اللہ یہاں پر آنے والے تیری نسبت پر آنے والے مہمانوں خدمت کرنے والے تمام احباب جس نوکری خدمت میں لگے ہوئے ہیں اللہ کو اپنی شان شان بہترین بدلہ دنیا اور آخرت کے اندر عطا فرما نسلوں کے لیے ہدایت کے فیصلے فرما فضل کا معاملہ فرما دے کی تمام حاجتیں پوری فرما ساری تمنائیں نیک تمنائیں پوری فرما فضل کا معاملہ فرما اللہ کے ہمیں اور پوری امت
نعمت کو عطا فرما کے شروع اور لائق بنا چاہیے. اس سے ہماری اور اپنی امت کی حفاظت فرما. اللہ تمہارا روحی عطا فرما. روحی عطا فرما. آج تک اسے مان کر کبھی معلوم نہیں اب کیا آئے گا فرما. رات کی گھڑی میں اتنا بڑا حکمہ دنیا کے کسی سخی کے دروازے کو جا کر جو پیسے کا سوال کرے وہ عربی ان کو روا نہیں سکتا. وہ سخیوں کا داتاؤں کا داتا اور جو کچھ مانگا یا گیا اس کی حیثیت تیرے لاکھ تنائی ہزاروں کے انتیم مقابلے ہے دو پیسوں کی بھی نہیں ہے. اللہ ہماری تمام دعاؤں کو مارا تیرے حبیب پاک کا نے ہم کو بتایا کہ تیرے سامنے جب ہاتھ اٹھائے جاتے تو خالی لوٹاتے ہیں تجھے شرمانے پہلا پہلا ہماری ان تمام دعاؤں کو اور اس پورے مہینے میں جتنی دعائیں مانگی گئی ہیں اجتماعی طور پر انتظاری طور پر خلوت میں جلوت میں ذاتی طور پر اور پوری امت کے لیے ساری دعاؤں کو